अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्लामाबाद टाइम में मैं हूं आपका मेजबान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम के प्रोग्राम में हम अमेरिकन इलेक्शंस के हवाले से बात करेंगे। अमेरिका इलेक्शन हो चुके और सारी दुनिया की नजरें अमेरिकन इलेक्शन पर थी और यकीनी तौर पर इस इलेक्शन से पूरी दुनिया की पॉलिटिक्स वाबस्ता थी। लेकिन पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की सियासी पार्टियां इस इलेक्शन से बड़ी उम्मीदें वाबस्ता रख के बैठी हैं। खासतौर पर कुछ सियासी पार्टियां ट्रंप के आने की मुंतजर थी, जबकि कुछ सियासी पार्टियां कमला हैरिस के आने की मुंतजर थी। अब किसकी उम्मीदें पूरी हुई, किसी की नहीं हुई, ये एक बड़ा अहम सवाल है। आज के प्रोग्राम में हम अमेरिकन जो नई हुकूमत बनेगी, ट्रंप साहब आ चुके हैं और वो क्या पॉलिसीज इंप्लीमेंट करेंगे, नहीं करेंगे, ये तमाम तर सवालात होंगे। आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं, फॉर्मर एम्बेसडर हैं नायला चौहान साहिबा, वो हमारे साथ मौजूद हैं। और इसके साथ साथ सीनियर एंकर पर्सन है नुसरत हारिस साहिबा, वो भी अमेरिका से हमारे साथ मौजूद है, उन्होंने ज्वाइन किया है। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने अपना कीमती वक्त दिया। पहले मैं चाहूंगा कि जो नुसरत हारिस साहिबा है उनसे जरूर मालूम करूं, क्योंकि अमेरिका में वो मौजूद है। और नुसरत साहिबा, सबसे पहले आप बताइएगा कि एक तासुर था पाकिस्तान में, कहा जाता था कि जी ट्रंप साहब आ जाएंगे और फौरन फौरन एक फोन आ जाएगा यहाँ पे पाकिस्तान में, और फोन आने के बाद हालात बदल जाएंगे। वो फोन अभी तक आ गया है, आने वाला है या नहीं आएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया मुदस्सिर साहब, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में शामिल गुफ्तगू किया। देखिए, जाहिर है पाकिस्तान को हमेशा से, जब मैं भी पाकिस्तान में थी और हम कवरेजेस करते थे, तो हमें लगता था कि जी यहाँ पर जो चीजें हो रही हैं उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट पाकिस्तान में होगा, और किसी हद तक होता भी था। लेकिन ये बहुत अभी जल्दी है कि अभी तो रिजल्ट आया है, अभी तो वो इलेक्टोरल कॉलेज का प्रोसेस होगा, अभी तो जनवरी में जाके डोनाल्ड ट्रंप सदर बनेंगे, बाकायदा उनको इनॉग्यूरेट किया जाएगा और फिर वो तमाम चीजें करेंगे। तो पाकिस्तान से पहले मैं ये बताती चलूं कि जो उन्होंने अमेरिका में भी बात की है, तो उन्होंने अपने पूरे इलेक्शंस को एक तहरीक का नाम दिया है, एक मूवमेंट का नाम दिया है कि ये सिर्फ इलेक्शन नहीं थे, ये हमारी एक मूवमेंट है। ये मूवमेंट जो है ये हम लेकर चले हैं और ये अमेरिका को तब्दील करेगी, और ये जो टर्नियर होगा ये बहुत मुख्तलिफ होगा। उन्होंने अपनी पहली तकरीर में, जो कि जीतने के बाद उन्होंने की, उसमें उनका जाहिर है फोकस जो था वो अमेरिका था। अमेरिका की सियासत, अमेरिका में होने वाली जितनी चीजें हैं वो। पाकिस्तान का उन्होंने ऐसा कोई जिक्र नहीं किया, पाकिस्तान के हवाले से कोई बात नहीं की। और जिस तरह आप सियासी जमातों की बात कर रहे हैं, मैं खुलकर कह देना चाहती हूँ, जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऐसा महसूस होता है कि जब डोनाल्ड ट्रंप सदर बनेंगे तो पाकिस्तान के लिए या उनकी पार्टी के लिए हालात कदरे बेहतर हो जाएंगे। ये तो वक्त बताएगा, क्योंकि आप भी ये जानते हैं मुदस्सिर साहब कि जो भी अमेरिका में डिसीजन लिया जाता है पॉलिटिकल पार्टी के हवाले से भी, वो भी सिर्फ वन मैन शो नहीं होता, कोई एक शख्स नहीं होता जो उसके बारे में पूरा उसका लायामल तैयार करे, बल्कि हर एस्पेक्ट से अपने फैसले को जांचा जाता है, परखा जाता है, और उसके बाद उसकी इम्प्लीमेंटेशन होती है। पाकिस्तान के मामले में हम सब जानते ही हैं कि यूजुअली पाकिस्तान की जब जरूरत होती है तो पाकिस्तान को बहुत ज्यादा उस वक्त अहमियत हासिल होती है और बहुत कुछ पाकिस्तान के हवाले से सोचा जाता है। लेकिन अभी तो खित्ते में उस तरह से जंगी हालात और दीगर चीजें जो हैं वो एक तरफ करवट लेकर बैठ गई हैं, तो पाकिस्तान उस तरह से हॉट टॉपिक नहीं है जिस तरह से पहले हुआ करता था। अभी तक यहाँ पे क्योंकि मीम्स भी बनना शुरू हो गई है कि भी ट्रंप साहब ने कोई नाम लिया विक्ट्री स्पीच के बाद इमरान खान साहब का, और वो सोशल मीडिया पे ऐसे चल रहा था कि पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया उसको साइलेंट में कर दिया और उसको दिखा नहीं रहे। वाकई ट्रंप साहब ने इमरान खान साहब का विक्ट्री स्पीच में नाम ले लिया? विक्ट्री स्पीच पे जो मैंने सुनी उसमें तो मैंने नहीं देखा कि उन्होंने नाम लिया है। और बहुत सारी जो वीडियोस बन रही हैं, हो सकता है कि कोई ऐसा उन्होंने कहा हो कि जो मेरी नजर से ना गुजरा हो, लेकिन जितनी तहकीक मैंने की, जितनी वीडियोस वायरल हो रही हैं, और एक दो जगह उन्होंने ये भी कहा है कि वो मेरा दोस्त है, इमरान खान साहब के हवाले से शायद ये भी कहा है कि ये मेरा दोस्त है। उसके बाद उसके बारे में कुछ डिस्क्लेमर्स आ रहे हैं कि जी ये डीप फेक से बनाई गई है, ये फेक वीडियोस हैं। अब यू नेवर नो कि कौन सी बात कैसी है, कितनी है, क्या नहीं है। अभी तक जो है उसमें पाकिस्तान की मैं नहीं समझती कि बहुत ज्यादा उनका कोई फोकस है इस वक्त पाकिस्तान।
इस वक्त अमेरिका की सूरत हाल, इकोनॉमिक क्राइसिस जो यहाँ पर हैं, जो फाइनेंशियल क्राइसिस जो यहाँ पर हैं, ओवरऑल जो यहाँ की सिचुएशन थी, अमेरिकन सोसाइटी भी बटी हुई है, बहुत से लोगों के डिफरेंट डिफरेंट ग्रीवेंसेस हैं, यहाँ जितना बड़ा अमेरिका है उतनी ही ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं। सबसे पहले उन्होंने अपनी तकरीर में उसी को ही फोकस किया और उन्होंने कहा कि अमेरिकन और उनके बच्चे जिस चीज का वो राइट रखते हैं वो तमाम चीजें हम उनको देंगे। तो इस वक्त उनका फोकस इज अमेरिका। उसके बाद जाहिर है जो सबसे ज्यादा मुतासिर कुन चीज है वो फलस्तीन की जंग है। उसके हवाले से जाहिर है आने वाले दिनों में वो कोई लाया अमल इख्तियार करेंगे और बताएंगे, उस पर भी उन्होंने खामोशी ही इख्तियार की। तो पाकिस्तान का नंबर उसके बाद आता है, बट यू नेवर नो, ये डोनाल्ड ट्रंप है, ये सरप्राइजेस भी देते हैं, सो ही माइट कम अप विद एनी सरप्राइज। सही सही। नायला साहबा, नुसरत साहबा कह रही है सरप्राइजेस देते हैं आपको के फॉरेन अफेयर्स के हवाले से बड़ी गहरी नजर रखती हैं, वेस्टर रही हैं। तो ये जो, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम हम जल्दबाजी बड़ी करते हैं ना, हम कहते हैं जल्दी जल्दी सरप्राइजेस हो। जैसे नुसरत साहबा ने कहा ट्रंप साहब सरप्राइज देने के आदी हैं, तो कहीं सरप्राइज तो नहीं आने वाला, फौरी फौरी कोई अपनी पॉलिसीज पाकिस्तान के अंदर इम्प्लीमेंट तो नहीं करने वाली, जैसे वो तो अभी जनवरी में होगा लेकिन पता चल गया कि सदर यही है। आपकी बात दुरुस्त है और नुसरत हारिस साहब ने भी, साहिबा ने भी बड़ी अच्छी इसकी की है एनालिसिस। हम पाकिस्तानी ज्यादा जज्बाती हो जाते हैं और हम जो है बैन अल-अक़वामी अमूर को भी जातियात के लिहाज से देखते हैं, जबकि स्टेट रिलेशनशिप्स आर डिफरेंट एंड दे आर बिटवीन स्टेट्स, ये शख्सी नहीं होते। और डोनाल्ड ट्रंप साहब अपने पहले जो दौरानिये में भी आप देखा पॉलिसी थी, जब से हमारी आज़ादी हुई, आई थिंक यूएसए जो था हमारा सबसे पहला जो था दोस्त था, इन द सेंस कि हम जब इंडिपेंडेंट हुए हैं तो हमारे पहले जिन्होंने हमें रिकग्नाइज किया उसमें यूनाइट थे। तो रवाबित हमारे बहुत देरीना है, उतार चढ़ाव रहा है। हम अलायंसेस का भी हिस्सा रहे, सेंट्रोसीटो का भी हिस्सा रहे, फिर उसके बाद हमने सेंट्रोसीटो भी छोड़ दिया, फिर हम नॉन अलाइन में चले गए, फिर आप देखिए लेकिन नायला साहब क्या वाकई ये बात दुरुस्त है कि फौरी तौर पे, क्योंकि फॉरेन ऑफिस के थ्रू होती है ना सारी चीजें, ऐसे तो डायरेक्ट नहीं होगा ना कि पर्सनल कॉल कर ली, फॉरेन ऑफिस के थ्रू होती है, क्या इतना जल्दी होती है, ये बात दुरुस्त है? आई डोंट थिंक सो कि इतना जल्दी होते हैं। पहली बात तो ये प्रॉपर तरीके से होते हैं। अर्जेंसी अगर कोई हो, खुदा ना खास्ता कोई न्यूक्लियर वॉर हो जाए या कोई ऐसी कैटास्ट्रोफिक सिचुएशन हो जाए, तो ऑब्वियसली लीडर्स कैन टॉक टू ईच अदर, लेकिन ऐसी कोई हालात नहीं है। और डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो ज्यादा नेशनलिस्टिक हैं, अपने मुल्क के बारे में ज्यादा सोच रहे हैं, बाहर के बारे में उनके इतने जो हैं वो इंटरेस्ट लिमिटेड है। हाँ, ये उन्होंने कहा है कि जंगें बंद कराएंगे, जैसे यूक्रेन का हो गया। देखिए कि पैलेस्टाइन में वो क्या करते हैं, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन मैं नुसरत साहिबा से मुत्तफिक हूँ कि पाकिस्तान उनकी टॉप एजेंडा में नहीं। हमारा समहाउ आफ्टर 9/11 ज्यादा ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप हो चुका हुआ था, तो जब उनको हमारी जरूरत पड़ती है हमारी याद आ जाती है। लेकिन जैसे वो अपनी पॉलिसीज बता रहे हैं, जो अपने उन्होंने कैंपेन में बातें की हैं, तो जैसे टैरिफ्स बढ़ा देंगे, आपका मेजर जो है एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन यूएसए है, तो अगर वो टैरिफ्स बढ़ाते हैं तो आपके जो एक्सपोर्ट्स हैं उस पर असर हो। नायला साहब, क्योंकि ब्रेक का वक्त हुआ है, मैं चाहूंगा एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करते हैं। नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं। अमेरिकन इलेक्शन के बाद की सूरत पे हमारे साथ नुसरत हारिस और नायला चौहान साहिबा मौजूद है। ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी सारी है और नायला चौहान साहिबा फॉर्मर इन्वेस्टर हमारे साथ मौजूद है, नुसरत हारिस साहिबा अमेरिका से हमारे साथ मौजूद है सीनियर। और जैसे कि नायला साहिबा आप गुफ्तगू कर रही थी ब्रेक पे जाने से पहले कि चीजें फौरी मुमकिन नहीं होती, नुसरत साहिबा के पास जाने से पहले एक छोटा सा मुख्तसर आप जवाब दीजिएगा
کہ پاکستان کے لیے، کیونکہ آپ فورن افیئرس کے حوالے سے بڑی گہری نظر رکھتی ہیں، پاکستان کے لیے کاملا ہیرس بہتر تھی یا ٹرمپ صاحب بہتر رہیں گے؟ دیکھیے، چاہے کمالا ہیرس ہو چاہے ٹرمپ ہو، یو ایس پالیسیز جو ہیں وہ پالیسی جیسے میں نے کہا شخصی نہیں ہوتی. سو ریلیشن شپ آپ کے جو ہیں وہ کافی حد تک ملتے جلتے ہیں. ہاں، کچھ چیزوں میں بائیڈن جو ایڈمنسٹریشن تھی وہ آپ کے لیے بہتر تھی ان دا سینس کہ وہ ڈیفینس ایڈ پھر بھی کچھ دے رہے تھے. میرا نہیں خیال ٹرمپ وہ دیں گے. پھر کلائمیٹ چینج پہ وہ ہمیں جو ہے وہ گرین الائنس تھی ہماری، گرین امبریلا تھا، تو جو یہ سیلاب زدگان وغیرہ کے لیے ہمیں ان سے اسسٹنس مل رہی تھی. میرا نہیں خیال ٹرمپ صاحب جو ہے وہ کلائمیٹ چینج پہ بلیو کرتے ہیں. سو اس طرح کی جو ہمیں کچھ سپورٹ مل رہی تھی شاید وہ مزید کم ہو جائے. لیکن یہ ایک نیا آغاز ہے، جیسے انہوں نے کہا نیا چیپٹر ہے، تو ہمیں پاکستان میں بیٹھ کے اس کو ایک فریش لک سے دیکھنا ہے کہ ان نیو ڈائنامکس، بیکاز دس از ناٹ جسٹ یونائٹیڈ اسٹیٹ، دنیا کا نقشہ بدل رہا ہے، جو ورلڈ آرڈر ہے وہ بدل رہا ہے. اس میں ہم نے کس طرح سے اپنے آپ کو اپنا رول ری ڈیفائن کرنا ہے، یہ ہماری لیڈرشپ کو اور ہمارے اسٹریٹجک تھنکرز کو بیٹھ کے سوچنا ہوگا. صحیح. اچھا نصرت صاحبہ، کیونکہ ابھی کچھ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ امیگرینٹس جو تارکین وطن ہیں انہوں نے ہی ٹرمپ صاحب کو جتایا ہے، لیکن ٹرمپ صاحب تو ان کے خلاف تھے. یہ معاملہ کیا ہے؟ واقعی بھی انہوں نے جتایا ہوگا؟ اچھا، یہ نا بہت مکسڈ کامنٹ کر رہے ہیں لوگ، اس کو میں واضح کر دیتی ہوں. دیکھیے، ٹرمپ صاحب جن امیگرینٹس کے خلاف ہیں وہ اللیگل امیگرینٹس ہیں، اور اس میں خاص طور پہ وہ امیگرینٹس ہیں جو ٹیکساس کے بارڈر سے، میکسیکو سے یہاں آتے ہیں ٹیکساس میں، یو ایس میں، اور جن کے پاس کوئی پیپر ورک نہیں ہوتا اور بعد میں آ کے وہ ازائلم فائل کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور دیگر اور لوگ بھی جو مختلف اور ذرائع سے یو ایس میں آ گئے ہیں بغیر کسی اجازت کے، بغیر کسی پیپر ورک کے، اور وہ اللیگل رہ رہے ہیں، اللیگل کام کر رہے ہیں، ان پر تمام یہ کریک ڈاؤن ہوتا ہے اور ان کے وہ خلاف ہیں. باقی اپنے اپنے وطن سے اگر کوئی پورے طریقے سے ایمبیسی جا کر ویزا لے کر اور تمام چیزیں کر کر آیا ہے تو اس کے لیے کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے. اسے بائی لا چلنا ہے. لا میں جس طرح سے چیزیں کہی گئی ہیں اگر وہ اس کو فالو کرتا ہے تو وہ اس کے خلاف نہیں ہے. اچھا، پھر امیگرینٹس کا بھی ایک اسٹیٹس ہوتا ہے. سارے امیگرینٹس جو ہیں وہ ووٹ نہیں ڈال سکتے. ہاں، وہ لوگ جو پاکستان سے یہاں بہت سالوں سے مقیم ہیں، یہاں کے نیشنلز ہو چکے ہیں، وہ ووٹ ڈال سکتے ہیں. اور آپ نے دیکھا بھی کہ مسلمانوں نے، عرب مسلمز نے خصوصی طور پہ، مسلمانوں نے کافی حلقے ایسے رہے مسلمانوں کے. مشیگن میں بھی ہم نے دیکھا، وہاں کی تو بلکہ گریٹ مشیگن ماسک کے امام نے اعلان کیا تھا، امام بلال نے، کہ ہم ڈونلڈ ٹرمپ کا ساتھ دیں گے. سو مسلمز نے کہیں نہ کہیں ان کا ساتھ دینے کا کہا تھا. اور امیگرینٹس نے جتوایا ہے یہ تو میں نہیں کہہ سکتی، کیونکہ امیگرینٹس کے پاس نمبر ایک وہ رائٹ نہیں ہوتا کہ وہ ووٹ کریں جب تک ان کا پراپر اسٹیٹس نہ ہو جائے. دوسرا یہ کہ امیگرینٹس پہ تو، اور جو اللیگل امیگرینٹس ہیں ان پہ تو تلوار لٹک رہی ہے پہلے ہی. تو بہت سے لوگ جو اس طرح سے آنا چاہتے ہیں یا اس طرح سے وہ سوچتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی ریفیوج مل جائے گا، تو ان کے لیے تو ویسے ہی ایک پرابلم تھی کہ ہم یہاں پر آئیں گے. اور نصرت صاحب، بائی لاس تو کیونکہ ٹرمپ صاحب کا یہ آخری ٹینیور ہے نا، اس کے بعد وہ دوبارہ صدر نہیں بن سکتے، صدر ہونا ہوتا ہے. تو یہ 4 سال ہم اس دنیا کے لیے خطرناک سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ ٹرمپ صاحب تو سرپرائز دینے کے ماہر ہیں. دیکھیے، اس بار ٹرمپ صاحب جب آئے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی کیمپین میں بھی ان کو بزنس کمیونٹی نے بہت سپورٹ کیا ہے، جس میں ایلون مسک کا نام بار بار آتا رہا، ظاہر ہے کیونکہ وہ فیمس ہیں. سو ان کو بہت سپورٹ کیا گیا. مجھے لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ اکانومی اور بزنس پر فوکس کرنے والے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ اس بار امریکہ کو ایسی یادداشت دے کر جائیں کہ جس میں لوگ جو ہیں یہ اپنی بحالی ایک طرح سے وہ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ 2016 میں وہ جیتے، 2020 میں ان کو پتہ چل گیا کہ لوگوں میں ان کی مقبولیت کا کیا حال ہے. اب ان کو دوبارہ موقع ملا ہے تو he'll try to prove that. تو سب سے پہلے تو وہ کچھ کام یہاں پر ظاہر کریں گے. اور امریکنز کا بھی یہ ماننا ہے کہ ٹرمپ کے آنے کے بعد پچھلے دور میں بھی اکانومی بہتر ہوئی تھی. تو اکانومی بہتر ہوتی ہے تو ظاہر ہے امریکی عوام جو یہاں پر ہے یا اور ممالک سے بھی جو لوگ یہاں پر آئے، جابز کریٹ ہوں گی، دیگر اور معاملات ہوں گے تو بہتر حالات ہو جائیں گے. لیکن ہاں، اگر آپ دنیا کے تناظر میں دیکھیں تو کوئی نہ کوئی 4 سال از اے بگ ٹائم.
4 महीने 4 दिन में बहुत सारी चीजें हो सकती हैं. सो आई एम होपिंग फॉर द बेटर. और पाकिस्तान क्योंकि जिस तरह के हालात से गुजरा है कि डिफॉल्ट का दौर भी हमने देख लिया, दीगर और मसाइल भी हमने देख लिए, फिर जिस तरह फॉरेन अफेयर्स को हम लेकर चलते हैं, नायला साहिबा इसमें ज्यादा जाहिर महारत रखती हैं, बता सकती हैं, लेकिन हमारे यहाँ बहुत सी दफा हम चूक जाते हैं, हम लैक करते हैं. जब मैं वहां शोज किया करती थी अभी कुछ महीने पहले ही, तो हम ये बात करते थे कि हमारी जो इकोनॉमिक कमेटी है या जो फाइनेंस कमेटी है जिसने जाके आईएमएफ को बताना है हमारे प्रॉब्लम्स का, उनकी भी रिसर्च उस तरह नहीं होती, उसमें वो लोग शामिल नहीं होते जिनको शामिल होना चाहिए. हम अक्सर जगहों पर जाते हैं, हम कश्मीर का मसला डिस्कस करते हैं. कश्मीर के मसले में आपको पता है कि कश्मीर कमेटी का जो हेड है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब को कितने अरसे बनाया गया. जब उनको हेड बनाया गया और वो अमेरिका गए और जाके उन्होंने कश्मीर पे बात की, तो बहुत सारी रिजर्वेशंस थी, उनकी कोई ऐसी उस पर रिसर्च नहीं थी. उनके बरक्स जो इंडियन काउंटर पार्ट था उसके पास पूरी प्रेजेंटेशन थी, उसके पास तरीका था. फिर आपको पता है कि इंडिया में कम्युनिकेशन वगैरह जो है वो बेहतर होती है लोगों की, अंग्रेजी वगैरह उस तरह से. सो हम अपनी कुछ गलतियों की वजह से या कोताहियों की वजह से अपना पॉइंट सही से फॉरवर्ड नहीं कर पाते. तो जब तक हम अपने आप को अंदर से मजबूत नहीं करेंगे, अपने पास वो लोग नहीं मिलाएंगे, शामिल करेंगे जिनके एक्सपीरियंसेस हैं. अब नायला साहिबा हैं, वो खुद एम्बेसडर रही हैं, शी हैज एक्सपीरियंस. बाकी और ऐसे लोग हैं इकोनॉमिक्स, फाइनेंस के, अकाउंट्स के, जिनके एक्सपीरियंसेस हैं जो हमारे मुल्क का एक खासा है. अगर उन्हें इन कमेटीज में शामिल किया जाए, अगर कोशिश की जाए कि जी हमने अपना पॉइंट आगे तक फॉरवर्ड करना है, तो बेहतर होंगी चीजें. वरना हम डिफॉल्ट के दहाने पर थे, हम बहुत सेंसिटिव थे और हम दोबारा बहुत सेंसिटिव हो सकते हैं. और अगर अफगानिस्तान के साथ हमारा फ्रिक्शन बढ़ता है और दोबारा अमेरिका उसके दरमियान में कहीं आता है, तो फिर पाकिस्तान के कोई वारे न्यारे भी हो सकते हैं और कोई हालात कशीदा भी हो सकते हैं. अच्छा नायला साहब, क्योंकि एक तासुर होता है ना, कहते हैं कि पाकिस्तानी पॉलिटिशियन जो है फौरन टच होते हैं किसी अमेरिकन लॉबिंग के साथ, और जैसे अभी कहा गया 60 सेनेटर्स ने खत लिखा, तो शायद पीटीआई की इस वाले से लॉबिंग थी. तो क्या फॉरेन ऑफिस को बाईपास करके ऐसे राब्ते कायम किए जा सकते हैं? ऐसा मुमकिन है या फॉरेन ऑफिस को इन्वॉल्व करना लाजम होता है या एम्बेसडर्स को इन्वॉल्व करना लाजम होता है? देखिए, एज पर प्रोसीजर तो करना चाहिए, पर ये किया नहीं जाता जब, तो फिर नदामत होती है. क्योंकि फिर इस तरह के जो रैश स्टेप्स लिए जाते हैं फॉरेन ऑफिस को कंसल्ट किए बगैर, अमेरिका खुद इखलाकियात का दायरा भी नहीं रखता कि जी इनके मुल्क के सियासतदान है, तो मैं इनके फॉरेन ऑफिस या एम्बेसडर से राब्ता करके पूछ लूं कि इस ट्रुथ वो सही बंदे हैं कि नहीं. हाँ, देखिए ये तो पूरे प्रोसीजर्स है, इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड प्रोसीजर्स है. उनको बाईपास जब किया जाता है तो ऑब्वियसली जो पॉलिटिशियंस अपने पॉलिटिकल एजेंडा के लिए कोई भी एक्शन कर रहे हैं, वो फिर इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक उसकी वो क्रेडिबिलिटी नहीं होती, इसलिए उनकी वो पजीराई नहीं होती. अगर वो फॉरेन ऑफिस को कंसल्ट करें और प्रॉपर प्रोसीजर से जाएं, तो शायद फॉरेन ऑफिस उनको बेहतर सलाह दे सके. से नाज़रीन ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर यहीं से कंटिन्यू करेंगे. नाज़रीन वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखते हैं और अमेरिका के हुकूमत ट्रंप के पाकिस्तान, भारत और दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात कैसे होंगे, इस पे गुफ्तगू करेंगे एक ब्रेक के बाद. वेलकम बैक नाज़रीन गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और नुसरत हारिस साहिबा भी हमारे साथ मौजूद है, नायला चौहान साहिबा मौजूद है. नुसरत साहिबा, एक सवाल आपसे पूछना चाहूंगा, क्योंकि पाकिस्तान में सवाल है, क्योंकि हमारे प्रोग्राम की कोशिश होती है कि अवाम के ही सवालात हम अपने मेहमानों से पूछें. तो यहाँ पे एक सवाल बड़ा पूछा जा रहा है सोशल मीडिया पे, आम लोगों की डिस्कशन में, कि मियां साहब अमेरिका गए थे, क्या वो ट्रंप साहब से मिलने गए थे? कोई मुलाकात की बातें यहाँ पे भी चली हैं? ऐसी कोई बात यहाँ एज सच नुमाया तो नहीं हुई.
اور ظاہر پاکستان کے لیے یہ بہت ایک فوکل پوائنٹ ہوتا ہے کہ کوئی کہیں گیا اس کی ملاقات ہوئی یا کیا ہے. لیکن یہاں پر میں سمجھتی ہوں کہ مدثر صاحب جو یہاں کے لوگ تھے یہ اور جو کیمپین ہو رہی تھی وہ یہاں کے لوگوں سے کے لیے امپورٹنٹ تھی اور اس میں یہاں کے لوگوں کو فوکس کیا جا رہا تھا. اندر خانے کوئی ملاقات ہوئی ہو تو میرے علم میں وہ نہیں ہے, نہ میں نے اس کے بارے میں کچھ سنا. لیکن زیادہ تر جو ریلیز ہوئیں, جو کیمپینز ہوئیں, اس میں سوئنگ اسٹیٹس کو فوکس کیا گیا, اس میں امریکہ کے دیگر اور سینسٹیو علاقوں کو فوکس کیا گیا تاکہ الیکشنز میں جیت ہو سکے دونوں کنٹینڈرز کی طرف سے. سو اگر میاں نواز شریف یہاں آئے بھی ہیں تو ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ جب وہ یہاں تشریف لاتے ہیں اور پہلے بھی ان کی ملاقات جب ہوتی ہے تو وہ بڑے ہی کوئی فارمل طریقے سے ہوتی ہے, اس میں ان کو پہلے سے سوال و جواب یا چیزیں بتائی جاتی ہیں یا جس طرح سے بھی ہے. تو آئی ڈاؤٹ کہ کوئی ایسی ملاقات اس وقت ہوئی ہوگی یا اس میں کیا ایجنڈا ہوگا کیا نہیں ہوگا, میں اس کو یقینی طور پر نہیں آپ نے سمجھتی. ذکر کیا کہ بزنس مین کمیونٹی نے بڑا ٹرمپ صاحب کو سپورٹ کیا, تو کیونکہ یہاں پہ تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والی کچھ بزنس مین کمیونٹی بھی موجود ہے, کیا انہوں نے بھی ٹرمپ صاحب کو سپورٹ کیا؟ جو امریکہ میں پاکستانی ہے بزنس جی جی کمیونٹی, ان کے آپ جی ذکر جی کر رہے ہیں. جی جی دیکھیے جو بڑے بڑے بزنس مین ہیں انہوں نے تو جس طرح میں نے ایلون مسک کا نام لیا انہوں نے سپورٹ کیا. یہاں پر باقی پاکستان کی طرح ہی ہے کہ میں بھی بزنس مین ہوں, آپ بھی بزنس مین ہیں, اور سمجھے نائلہ صاحبہ بھی بزنس مین ہے, تو میری اپنی مرضی ہے میں ان کو سپورٹ کروں, آپ کی اپنی مرضی ہے آپ کمالا ہیرس کو کریں, نائلہ صاحبہ کی اپنی مرضی ہے. لیکن میں نے دیکھا کہ خواتین کے بہت گروپس ایسے تھے جو ڈونلڈ ٹرمپ کو سپورٹ کر رہی تھی, پاکستانی خواتین. جی جی, بہت ان کے گروپس تھے, انہوں نے ان کے لیے کام بھی کیا کیونکہ میں کلوزلی دیکھ رہی تھی ڈاکٹرز کی ایسوسیشنز دیگر اور لوگ کیا کہ کس امریکن طرح. تھاٹس یہ ہے دوستر صاحبہ, کیا امریکن تھاٹس بھی ہے وہاں پہ بھی یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ عورت کی حکمرانی قابل قبول نہیں؟ دیکھیے اگر اس وقت کمالا ہیرس بن جاتی پریزیڈنٹ تو یہ تو ایک کارنامہ ہوتا اور امریکہ کی ہسٹری میں پہلی وہ فیمیل خاتون ہوتی. لیکن دیکھیے اس میں صرف خاتون کی بات نہیں تھی, خاتون کے ساتھ ساتھ ویسے ہیلری کلنٹن کے بھی دور میں ہم نے دیکھا کہ وہ آگے نہیں آ سکی. خاتون کا ایسپیکٹ شاید ہے, بٹ اپارٹ فرام دیٹ دوسرا ایسپیکٹ جو ہے وہ ان کی کہا اپنی. جاتا ہے نا امریکہ میں ترقی یافتہ ممالک ہے اور بڑا شعور ہے وہاں پہ جی خواتین بہت کو. شعور ہے, لیکن پھر بھی پتہ نہیں اس پوزیشن کے لیے جی ہم دیکھتے ہیں کہ تھوڑا سا ریلکٹنٹ ہوتے ہیں لوگ. بٹ اس کیس میں صرف ان کا فیمیل ہونا کافی نہیں تھا, اس کیس میں یہ تھا کہ جو بائیڈن کا بھی ایک ان پہ پورا شیڈو تھا, جو پچھلی حکومت نے کیا اور جو لوگ اس سے ناراض تھے, نالاں تھے, وہ بھی اس کو فیل کر رہے تھے کہ اب ان کو نہیں آنا چاہیے. پھر ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے ایک خاص رنگت کے ساتھ, ایک خاص کمیونٹی کے ساتھ ان کو جوڑا جاتا ہے, تو ریسزم یا ڈویژن جو ہے سوسائٹی میں یہاں پر بھی موجود ہے. سو اس وجہ سے شاید بہت سے لوگوں کے لیے یہ قابل قبول نہیں تھا. دیر ور ڈفرنٹ ریزنس, بٹ ایک ریزن یہ ہو سکتا ہے کیونکہ ہلری کلنٹن بھی شی واز ویری فیمس اور ان کو بھی بہت لوگ سپورٹ کر رہے تھے, لیکن وہ اس طرح آگے نہیں آئی تھی. اینڈ یٹ اگین وی ہیو سین کہ کمالا ہیرس بھی اس طرح آگے نہیں آ سکی. تو دس میں بھی 5% یہ سوچ کا حصہ ضرور ہو سکتا ہے. سی پیک کو خطرہ ہے, ٹرمپ تو مخالف تھے پچھلے دور میں. یہ اندازہ ہوگا وقت کے ساتھ کہ اب پالیسی کس طرف ٹرن لیتی ہے, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی کیا سوچ ہوتی ہے, فارن افیئرز کو کس طرح لے کر جانا ہے, کس ملک سے کس طرح کے روابط قائم کرنے ہیں, کیا پالیسی چینج ہوگی یا پالیسی وہی رہے گی. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ 20 سال تک افغانستان میں امریکی افواج رہے, تو 20 سال میں مختلف پریزیڈنٹس آئے ہیں, انہوں نے وہی اسی طرح پالیسی کو فالو کیا جو کہ پالیسی بنائی گئی تھی. 2021 میں فوجیوں کا انخلا ہوا جو بائیڈن کے دور میں, اور ورنہ ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں بھی وہ تمام چیزیں ویسے ہی چل رہی تھی. ان کا اپنا اسٹانس جتنا بھی کلیئر ہو یا وہ سمجھتے ہوں کہ وار از ناٹ اے سولوشن, لیکن اس کے باوجود وہ اس کا حصہ ضرور رہے ہیں, اس پورے اس پوری سوچ کا, اس پوری اسٹریٹجی کا. سو سی پیک یا باقی تمام چیزیں, چائنا سے ریلیشن شپ کیسا رہے گا, پاکستان سے ریلیشن شپ کیسا رہے گا, انڈیا کے ساتھ کتنی گٹھ جوڑ ہوتی ہے, کیونکہ انڈیا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات امریکہ کے ہوتے ہیں, اور اس کی ریزن صرف اکنامک ٹائز ہیں, بزنس کی لین دین, بزنس پہ تمام ملک جو ہیں ایک دوسرے کے نزدیک آتے ہیں. اگر پاکستان اپنے آپ کو بہتر کر لے بزنس میں, ایکسپورٹ امپورٹ ہماری بہتر ہو جائے,
ہمارا پروڈکٹ بہتر ہو جائے, ہماری مارکیٹ بہتر ہو جائے, سو ہمارے بھی اکنامک ٹائز بہتر ہو سکتے ہیں. سو انڈیا سے اکنامک ٹائز ظاہر ہے امریکہ کے بہتر ہیں, اگر مزید بہتر ہوتے ہیں, چائنا سے کشیدگی ہوتی ہے تو پاکستان کو بھی اس فرکشن کا سامنا ہوگا. اور اگر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ یا تمام جو یہاں پر جتنے بھی دماغ ہیں, جتنے بھی تھنک ٹینکس ہیں, وہ سوچتے ہیں کہ نہیں جی اب ہمیں کچھ چینج کرنا چاہیے, تو اس کا رزلٹ پھر آپ اس طرح سے دیکھیں گے. نائلہ صاحب, امریکن صدر جو بن چکے ہیں ٹرمپ صاحب, اب ہوں گے جنوری میں لیں گے, ان کا جھکاؤ پاکستان کی طرف زیادہ ہوگا یا بھارت کی طرف زیادہ ہوگا, کیونکہ سی پیک جو ہے وہ پاکستان میں ہے؟ دیکھیے ہم ہر وقت بھارت کا مقابلہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. بھارت ہم سے 5 گنا بڑا ہے, اس کی اکانومی بھی ہم سے 6 گنا بڑی ہے. سو ہمیں اس خامخواہ کے مقابلے میں نہیں آنا چاہیے. جھکاؤ جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ان کی پالیسی ٹرانزیکشنل ہے. اگر if Pakistan has something to offer to his needs, پھر تو they'll be interested. If not, اب سی پیک کی آپ بات کر رہے ہیں, سی پیک کے خلاف ہیں ٹرمپ صاحب, پچھلے دور میں بھی تھے, اور میرا نہیں خیال اس میں کوئی چینج آئے گا. اور جو چائنا امریکہ کی ٹریڈ رائیولری ہے, اس میں بی آر آئی ایک امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے. تو یہ دیکھنے کی بات ہے کہ ٹرمپ صاحب کیا ایک دوستی کا ہاتھ بڑھاتے ہیں یا ٹریڈ وارز کو مزید انٹینسیفائی کرتے ہیں. اگر تو وہ ٹریڈ وارز کو انٹینسیفائی کرتے ہیں, بی آر آئی کے خلاف جاتے ہیں, تو سی پیک آبویسلی افیکٹ ہوگا اور پاکستان بھی افیکٹ ہوگا. لیکن ایز وہ سیڈ بیفور کہ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ سرپرائزز دیتے ہیں. ہو سکتا ہے اس دفعہ وہ کہیں آپ دیکھیں کہ وہ نارتھ کورین لیڈر کے ساتھ جا کے مل بیٹھے تھے, تو چائنا تو پھر بھی ایک فائدہ مند ہوگا. سو یو نیور نو, بٹ ان کیس وہ ٹریڈ رائیولریز پہ جاتے. پر آپ دیکھیے کہ اس دفعہ ان کی جو الیکشن کیمپین کو جس طرح کہا گیا ایلون ماسک نے سپورٹ کیا, بڑی جو ان کی بلینئرز تھے انہوں نے کیا. اور یہ جو بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں ان کے چین میں بہت انٹرسٹ ہیں. سو ہو سکتے کہ وہ انٹرسٹ ان کو کمپیل کریں کہ وہ چین کی طرف زیادہ ایڈورسریل رول نہ پلے کریں. اگر وہ دوستی کا ہاتھ فلسطین کے لیے بڑھاتے کیا صورتحال نظر آ رہی ہے؟ فلسطین کے حوالے سے پروگرام کے آخری لمحات میں چاہوں گا کنکلوڈ کریں, آخر میں پھر کمنٹس نصرت صاحبہ اور آپ دونوں سے لیں. فلسطین کے حوالے سے آپ کیا سوچ رہی ہیں کہ ٹرمپ صاحب کوئی اچھا پیغام لے کے آئیں گے فلسطین سے, جو مشکل وقت ہے وہ ختم ہو جائے گا ٹرمپ کے آنے کے بعد؟ دیکھیے یہ بائی پارٹیزن سپورٹ تھی اسرائیل کو, دونوں پارٹیز کی سپورٹ تھی, یہ ایک پارٹی کی سپورٹ نہیں تھی. لیکن ٹرمپ صاحب نے کہا ہے کہ وہ جنگیں بند کرائیں گے. اب اسرائیل کس طرح سے وہ کہتے ہیں, ابھی ان کی نیتن یاہو صاحب سے گفتگو ہوئی ہے, ہوئی ہے, اور کہتے ہیں کہ انہیں کہا گیا ہے کہ یہ ساری کھپ جلدی بند کرو. اب اس کو بند کرنے کا کیا مطلب ہے؟ کیا وہ ساری قتل و غارت ایک دن میں کر کے ختم کر دیں گے, یا وہ صلح صفائی کی طرف جائیں گے؟ دس نیڈس ٹو بی سین. لیکن جہاں تک اسرائیل کی بات ہے, دونوں پارٹیز کی بائی پارٹیزن سپورٹ ہے اسرائیل کو, ہمیں اس میں کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. صحیح. نصرت صاحب آپ کے خیال میں کوئی اچھی خبر آنے والی ہے؟ ٹرمپ صاحب جب آ جائیں گے اور جنوری میں انہوں نے چارج سنبھال لینا ہے, تو کوئی فلسطین کے اوپر جو مشکل وقت ہے وہ کم ہو جائے گا, اور یہ بھی تھوڑا بتاتے جائے گا کہ امت مسلمان جس سے شاید بڑی توقعات تھی, انہوں نے تو کوئی خاطر خواہ رزلٹ نہیں دیا, لیکن امریکہ میں موجود جو مسلم کمیونٹی ہے انہوں نے بڑا احتجاج کیا فلسطین کے لیے. کیا دباؤ میں آئیں گے ٹرمپ صاحب؟ اچھا, میں جہاں سے میں نے بات پہلے بھی آپ کو بتائی تھی کہ جس طرح مشیگن میں مسلمانوں نے جب ان سے کہا کہ ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, تو اس کے بعد امام بلال نے سوشل میڈیا پہ بتایا کہ ہم نے اپنی ڈیمانڈز ٹرمپ صاحب کے سامنے رکھی ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس کو پورا کریں گے, جس میں پہلی ڈیمانڈ یہ تھی کہ فلسطین میں جنگ بندی ہو, فلسطین کی جنگ کو ختم کیا جائے. اور انہوں نے بقول امام بلال کے انہوں نے اس بات کو اگری کیا ہے. اب اس کے علاوہ سیکنڈ پوائنٹ یہ تھا کہ اسلاموفوبیا کو ختم کیا جائے, دیگر اور چیزیں تھی کہ مسلمانوں کو یہاں کی پالیٹکس میں, امریکہ کی پالیٹکس میں نمائندگی دی جائے. سو یہ تمام چیزیں امام بلال نے اپنے سوشل میڈیا پر کہیں. اب بات یہ آتی ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ خبروں میں یہ آیا
کہ جی ایک طرف تو یہ ٹرمپ صاحب نے کہہ دیا ہے مگر دوسری طرف انہوں نے اسرائیل کو یہ کہا ہے کہ یو ڈو واٹ یو نیڈ ٹو ڈو. اب ایٹ دا سیم ٹائم وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو جو کرنے کی ضرورت ہے وہ آپ کریں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وہ مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ ہم جنگ بند کروائیں گے. لیکن ہم نے یہ چیز دیکھی ہے کہ وہ پہلے بھی کہتے رہے ہیں کہ جنگیں کسی چیز کا سولوشن نہیں ہے اور میں کسی جنگ کا حصہ نہیں رہا ہوں, میں نے کوئی جنگ شروع نہیں کروائی ہے. تو یہ بھی ان کی الیکشن کیمپین میں ایک بہت ہی اسٹرانگ پوائنٹ تھا. آئی تھنک وہ اس پوائنٹ کو پروو کرنے کی کوشش کریں گے, اینڈ آئی تھنک اینڈ آئی ہوپ, میری دلی خواہش بھی یہی ہے کہ جنگ کے حوالے سے کچھ نہ کچھ ہو سکے, کچھ اس میں روک تھام ہو سکے. اینڈ آئی تھنک ہی از گوئنگ ٹو پلے سرٹن رول, سرٹن اس میں کوئی رول وہ پلے کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن پورے اس میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں یہ ہمیں وقت بتائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے آپ نے مسلم امہ کی بات کی, ظاہر ہے تب سب خاموش ہیں سوائے ایران کے. ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے وہاں سے پھر بھی ریٹیلیشن ہوتی ہے. یہاں پر امریکہ میں لوگوں کو اس چیز کی بہت زیادہ فکر بھی ہے, سوچ بھی ہے, اور اسی وجہ سے جب مسلمانوں کی ایک گیدرنگ کو باقاعدہ طور پہ ان سے رابطہ کیا گیا مشیگن میں اور ان سے سپورٹ کی بات کی گئی, تو انہوں نے اسٹیج پر آ کے یہ سپورٹ کا اعلان کیا ہے, اور اس میں جب جو پہلا پوائنٹ تھا وہ یہی تھا. سو لیٹس ہوپ کہ یہ جو جنگ ہے اور یہ جو اسلاموفوبیا ہے اس میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کمی ضرور آ سکے. صحیح صحیح. بہت بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا, آپ لوگوں نے بڑا قیمتی وقت دیا, اور خاص طور پہ ٹرمپ کے صدر منتخب ہونے کے بعد کی جو صورتحال اور پاکستان کو کیا فوائد ہونے والے اس کے حوالے سے تفصیلی طور پہ گفتگو کی. نائلہ صاحبہ اور نصرت عارض صاحبہ, بہت شکریہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, آج کے پروگرام میں امریکن حکومت, ٹرمپ کی حکومت کے بعد کی صورتحال پر گفتگو کی. الیکشن میں سرپرائزز تھے, یقینی طور پہ ٹرمپ کے حوالے سے پاکستان کی عوام جو تھی وہ کچھ دوسرا سوچتی تھی, اور یقینی طور پہ ٹرمپ کی کامیابی کے بعد اب کیا وہ چیزیں جو سوچی جاتی ہیں پاکستان کے عواموں میں, عوام کے ذہنوں میں, کیا وہ ہوں گی یا نہیں ہوں, یہی سوالات آج کے پروگرام میں ہم نے اپنے مہمانوں سے پوچھے. اس کے ساتھ اپنے میزبان مدثر کو دیجیے گا اجازت.